देखें, कारोबारी दुनिया में हम अपने कंपेटिटर्स का रूटीन में जायज़ा ले रहे होते हैं ये समझने के लिए कि वो क्या वजूहात हैं उनकी नाकामी की या उनकी कामयाबी की। तो इसी तरह अगर आप दुनिया के तमाम ममालिक की एक फ़हरिस्त बनाएं, उस फ़हरिस्त से उन ममालिक को निकाल दें जहाँ पे कुदरती ज़खायर बहुत ज़्यादा हैं, जैसे कि तेल। और ये लिस्ट जो है आप उस तरह बनाएं कि उसमें दुनिया के कामयाब तरीन और अमीर तरीन ममालिक जो हैं वो ऊपर हों और उसके गरीब तरीन ममालिक नीचे हों। तो इसमें आपको एक चीज़ वाज़ेह नज़र आएगी कि वो ममालिक जहाँ पे ख़वातीन की मईशत में शमूलियत ज़्यादा है वो आपको ऊपर नज़र आएंगे, और जिन ममालिक में ख़वातीन की शमूलियत जो है मईशत में कम है वो आपको नीचे नज़र आएंगे। तो इस बात से साफ ज़ाहिर होता है कि अगर हमने अपने मुल्क में खुशहाली लानी है तो हमें ख़वातीन को मईशत में भरपूर किरदार देना होगा। और ये कोई तअज्जुब वाली बात नहीं है। मैं साइकिल चलाने का शौकीन हूँ, तो मैं आपको एक साइकिलिंग की मिसाल भी देता हूँ कि अगर एक साइकिल जो है वो मुल्क की मईशत की जगह हो, तो दो मुल्कों का आपस में मुकाबला है। एक मुल्क से एक साइकिल पे एक मर्द साइकिल चला रहा है और उसके साथ एक खातून सवार के तौर पे बैठी हुई है, और दूसरी मुल्क की तरफ से दो साइकिलें हैं, एक मर्द चला रहा है, एक औरत चला रही है। अब आप खुद बताएं कि कौन से मुल्क की साइकिल जो है, यानी कि उस मुल्क की मईशत जो है, वो किस रफ्तार से आगे बढ़ेगी और कितना फासला तय करेगी। तो अम, हमें पाकिस्तान के अंदर हमारी जो मईशत है ये हमारा सबसे बड़ा चैलेंज रहा है। तो अगर हमने इस मुल्क में खुशहाली लानी है तो हमें ख़वातीन को मईशत में हिस्सा ज़रूरी देना होगा। जी, मैं समझता हूँ कि इख्तियार इंसान को तब आता है जब उनकी पास माली खुद मुख्तारी हो। तो अगर हमने ख़वातीन को बाइख्तियार बनाना है तो मैं समझता हूँ कि माशरे में और ख़ास तौर पे वालिदैन के लिए ज़रूरी है कि अपनी बेटियों को माली खुद मुख्तारी का सबक सिखाएं। क्योंकि जब आप माली तौर पे ख़ुद मुख्तार होते हैं तो आप ज़िंदगी के अहम फ़ैसले जो हैं अपनी मर्ज़ी से कर सकते हैं, और जब आप फाइनेंशियली डिपेंडेंट होते हैं तो आपके पास एजेंसी नहीं होती है, और आप जो है अपने फ़ैसले करने आपको वो फ़ैसले बर्दाश्त करने पड़ते हैं, चाहे आप उनसे एग्री करते हो या ना। और दूसरी बात ये है कि जैसे मैंने कहा कि पाकिस्तान के अंदर महंगाई जो है बहुत बढ़ गई है। अब ये बात सिर्फ़ जो है मिडिल क्लास या लोअर मिडिल क्लास तक महदूद नहीं है। अभी लोअर मिडिल क्लास और मैं समझता हूँ अपर मिडिल क्लास में भी एक सैलरी पे घर के अखराजात पूरे करना जो है मुश्किल हो गया है। तो अभी एक खुशहाल ज़िंदगी के लिए ये भी ज़रूरी है कि हर घर में जो है मियाँ बीवी दोनों जो हैं वो कमाई कर रहे हों और अपनी ज़िंदगी जो है बेहतर गुजार रहे हों। तो मेरे ख़्याल में ये अब जो है एक फाइनेंशियल नेसेसिटी बन गई है कि ख़वातीन जो हैं वो फाइनेंशियली कंट्रीब्यूट कर सकें और अपनी इंडिपेंडेंस भी इस्टेब्लिश कर सकें। हमने काफ़ी सारे ऐसी पॉलिसीज़ बनाई हैं। एक चीज़ तो ये है कि दुनिया में एक चीज़ जो है वो आम कंसिडर की जाती है कि यानी कि जेंडर पे गैप, कि एक ही रोल के लिए मर्दों और औरतों को मुख्तलिफ जो है वो कॉम्पनसेशन दी जाए। तो सबसे पहली बात तो ये है कि दुबई इस्लामिक बैंक के अंदर जेंडर पे गैप जो है वो बिल्कुल एग्जिस्ट नहीं करता। जो एक रोल के लिए चाहे वो मर्द कर रहा हो चाहे वो औरत कर रही हो, उनको एक ही कॉम्पनसेशन दी जाती है। तो सबसे पहली बात तो ये है कि हमारे यहाँ जेंडर पे गैप एग्जिस्ट नहीं करता। इसके अलावा हमने ख़वातीन की मदद के लिए कुछ और पॉलिसीज़ भी बनाई हैं। इनमें से एक पॉलिसी ये है कि सिर्फ़ ख़वातीन के लिए एक फ्लेक्सी वर्क पॉलिसी है, जिसके तहत ख़वातीन जो हैं अपने घरेलू ज़िम्मेदारियों के साथ-साथ काम कर सकती हैं, और अपने जो वर्क आवर्स जो हैं वो इस तरह मैनेज कर सकती हैं अपने डिपार्टमेंट हेड की मर्ज़ी कंसेंट के साथ कि वो ये बैलेंस कर सकें। इसके अलावा वो अगर घर से भी काम करना चाहें तो जो रोल्स ऐसे हैं जिनमें घर से काम करना पॉसिबल है, यानी कि ब्रांच बैंकिंग के रोल्स में तो ये पॉसिबल नहीं होता, लेकिन दूसरे जो बैक ऑफिस के रोल्स होते हैं वहाँ पे उनको घर से काम करने की फ्लेक्सिबिलिटी भी दी जाती है। और इसके अलावा हमने 2 चीज़ें और बनाई हैं। एक तो ये है कि ख़वातीन को सिर्फ़ ख़वातीन के लिए एक फ्लेक्सी वर्क पॉलिसी है, जिसके तहत ख़वातीन जो हैं अपने घरेलू ज़िम्मेदारियों के साथ-साथ काम कर सकती हैं अपने डिपार्टमेंट हेड की मर्ज़ी कंसेंट के साथ कि वो ये बैलेंस कर सकें। इसके अलावा हमने
خواتین کو ایک چائلڈ کیئر الاؤنس بھی ہم دیتے ہیں کہ جب بھی ایک بچے کی پیدائش سے اس کی جب تک وہ 3 سال کا نہیں ہوتا تو خواتین کو جو ہے ہر بچے کے لیے ایک الاؤنس دی جاتی ہے تاکہ ان کو چاہے وہ چائلڈ کیئر ہو، ان کے بچوں کی غذائیت ہو، اس کے لیے کچھ مدد بھی جا سکے۔ تو وہی اسلامک بینک میں ہم نے کوشش کی ہے کہ ہمارے اسٹاف میں خواتین کی شرح کو بھی بڑھایا جائے۔ تو مجھے بڑی خوشی ہے یہ بتاتے ہوئے آپ کو کہ جو تمام اسلامی بینک ہیں پاکستان میں، ان سب سے زیادہ ہمارے پاس خواتین کی شرح ہے اسٹاف کی، جو تقریباً 23% ہے۔ تو ہم نے اس شرح کو بڑھانے کے لیے بڑی فوکس کے ساتھ اقدامات لیے ہیں، اور یہ صرف نہیں کہ ہمارے پاس خواتین کی شرح جو ہے وہ 23% ہے، بلکہ ہم نے سینئر پوزیشنز کے اندر بھی خواتین کو پلیس کیا ہے۔ اور اس وقت ہمارے پاس 3 ایسے اہم محکمے ہیں بینک کے جس کے اندر خواتین جو ہیں وہ سربراہی کر رہی ہیں، اور یہ 3 محکمے جو ہیں یہ اس میں ہماری چیف رسک آفیسر ہیں، ہماری ہیڈ آف انویسٹمنٹ بینکنگ ہے، اور ہماری ہیڈ آف مارکیٹنگ ہے۔ یہ 3 بڑے اہم محکمے ہیں، اور میں یہ بھی بتاتا چلوں کہ ان 3 محکموں میں جب سے یہ خواتین آئی ہیں اور انہوں نے یہ سربراہی سنبھالی ہے، تو یہ اپنی تاریخ کے سب سے زیادہ کامیاب جو ہے، تو یہ 3 محکمے جو ہیں یہ پہلے کبھی اتنے کامیاب نہیں تھے جتنے یہ اب ہیں۔ میرے خیال میں سب سے بڑا چیلنج جو ہے وہ ایک مائنڈ سیٹ ہے کہ خواتین جو ہیں وہ زیادہ محنت نہیں کرتی، وہ جو ہے دفتر سے جلدی گھر جانا چاہتی ہیں، اور اگر کبھی ضرورت ہو زیادہ دیر بیٹھنے کی تو وہ نہیں کر سکتی۔ تو اس قسم کا ایک جو مائنڈ سیٹ ہے وہ سب سے بڑا چیلنج ہے، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں جو ہے ایسے مائنڈ سیٹ کو تبدیل کرنا ہوگا۔ اور میں نے پہلے مثال دی تھی کہ ہمارے پاس 3 محکمے ہیں جن کی سربراہی خواتین کر رہی ہیں، اور میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ یہ صاف نظر آ رہا ہے کہ جب خواتین کو ذمہ داری دی جاتی ہے تو اپنی ذمہ داری جو ہے اسی کمٹمنٹ کے ساتھ پوری کرتی ہیں جس طرح مرد کرتے ہیں، اور ہمیں یہ نظر آ رہا ہے کہ ہم نے ان محکموں میں پہلے سے بہت زیادہ کامیابی حاصل کی ہے ان چند مہینوں میں جب سے ان خواتین نے ہمیں جوائن کیا ہے۔ تو میرے حال میں سب سے بڑا چیلنج جو ہے ایک کلچرل انرشیا ہے جس کو تبدیل کرنا ہے، اور اگر ہم اپنے ادارے کو کامیاب ترین بنانا چاہتے ہیں تو ہمیں اس میں ٹیلنٹ اور میریٹوکریسی کو جو ہے عام کرنا ہے، جس میں یہ نہ دیکھا جائے کہ رول پہ مرد ہے یا خاتون ہے، بس صرف یہ دیکھا جائے کہ کون سب سے زیادہ قابل ہے اور ادارے کے لیے سب سے زیادہ کامیابی حاصل کر سکتا ہے۔ دیکھیں، پاکستان کے اندر مہنگائی کی وجہ سے اور جو مالی حالات ہیں اس کی وجہ سے بہت سارے لوگ، ہمارے کروڑوں پاکستانی جو ہیں وہ ملک سے باہر جاتے ہیں کام ڈھونڈنے کے لیے، ایک خوشحال زندگی گزارنے کے لیے۔ تو میرے خیال میں مردوں کے لیے بھی یہ چیز جو ہے سمجھنا بڑا ضروری ہے کہ اگر ان کی خواتین ان کے ساتھ شانہ بشانہ کام کریں گی تو وہ پاکستان میں رہتے ہوئے بھی ایک بہتر زندگی گزار سکتے ہیں۔ دیکھیں، جو چیمپئنز آف چینج کولیشن ہے، اس کو زیادہ بڑھانے کی ضرورت نہیں ہے، یہ ایک مائنڈ سیٹ ہے، یہ ایک نظریہ ہے، ہمیں اس نظریے کو پھیلانا ہے، کیونکہ اگر ہم بہت زیادہ اگر ادارے اس فورم میں لے آتے ہیں تو شاید اس کو کوہیسو رکھنا جو ہے وہ مشکل ہو جائے گا، لیکن جو نظریہ ہے ہمارا اس کولیشن کا، اس نظریے کو عام کرنا جو ہے وہ ضروری ہے۔ اس کی وجوہات کیا ہیں وہ میں پہلے بیان کر چکا ہوں کہ ہم سب اس بات پہ متفق ہیں کہ ہم نے پاکستان میں خوشحالی لانی ہے، تو اگر یہ لانی ہے تو پھر ہمیں خواتین کو معیشت میں شامل کرنا ہے، اور اگر شامل کرنا ہے تو ان کے لیے ایسے حالات پیدا کرنے ہیں کہ وہ اپنے وہ محسوس کریں اور بڑھ چڑھ کے حصہ لیں اور ہماری ملک کی معیشت کو آگے لے کر جائیں۔ لیکن چیمپئنز آف چینج کولیشن کے اندر کافی ساری بڑی کمپنیز جو ہیں وہ حصہ لے رہی ہیں، اور اگر ہم یہ دیکھیں تو تقریباً لاکھوں کے حساب سے سٹاف جو ہیں ان کمپنیز میں کام کرتے ہیں۔ تو اگر ہم ساری کمپنیز جو ہیں وہ اس موضوع کے اوپر
جو ہے وہ چینج لے آئیں تو ہماری ریچ جو ہے وہ پہلے ہی کافی زیادہ ہے، کیونکہ لاکھوں افراد کے خاندان کو اگر آپ انکلوڈ کریں تو ان کی ریچ بہت بڑھ جاتی ہے۔ پھر یہ ساری جو ہیں یہ بڑی کمپنیز ہیں، تو ان کمپنیز کی جو ہے ان کے سپلائرز ہوتے ہیں اور ان کے آگے کسٹمرز ہوتے ہیں، اور ہم یہ بھی ایک سمجھتے ہیں کہ ہم اپنے کسٹمرز اور اپنے سپلائرز کو بھی اس میسج کو ان تک بھی پہنچا سکتے ہیں، اور ہم کوشش کر سکتے ہیں کہ ہماری پوری سپلائی چین کے اندر اس قسم کی سوچ جو ہے وہ اسٹیبلش ہو جائے۔ تو میرے خیال میں یہ کولیشن جو ہے یہ پہلے ہی بہت کامیاب ہو چکی ہوئی ہے، اور کافی جو ہے چینج لا رہی ہے، اور اس کی ریچ بڑھتی جا رہی ہے۔ تو انشاءاللہ ہم مزید کامیاب ہوتے رہیں گے اور پاکستان میں خوشحالی لانے کے لیے اپنی جو ہے کنٹریبیوشن دیتے رہیں گے۔